جسٹس فائز عیسا یوم پہ سنا کر لیا اور آگا تحریر پہ ساری پاٹیانوں کا کلی چوٹ پر کرے دے دگی پس منظر لگا لے چیو قدر علی ملعون مبارک احمد سانی ملعون غدر مرزا بشیر قدر علی ملعون تفسیر تفسیر صغیر غاد شناب نجرنا چو نیوٹنا چاپ کئی بکیلا پریس کے او بے پدی قرون مانی مفت تقسیمی مسلمانوں تا پتا ولی گیلا آگا تفسیر اوچت کو اور اگر اسے یو آیات مانا در تخیمہ چیدی تحریف تے گورا تاسو چکلا قرآن قرآن کی پہلا صفحہ مانے الحمدللہ رب العالمین سورہ فاتحہ دا پر دویلی صفحہ مانے علیف العالمین خالی تا کتاب اللہ ریب فی دیکھ اس نورم آیات ہم بالآخرت ہم یوقنون وبالآخرت ہم یوقنون مانے دا کری چی یدس مورود چیزو نگی چی غیم ادا دا مومنانو سر کری شمیلا اور بھی مورود دا مراد علا یعظم اللہ آغا ملعون مرزا قادیانی دے چنی دا نبوت دوا کری وا اور اجماع امت سر دا قرآن اور حدیث پر اشنی کے لفظ سوچا کافر زندیق اور ملحد دے بیا چی کلا دا دے خلاف ایف آئی آر اپریشو اس طرح پنجاب ہائی کورٹ تا آل طرح چی کما فیصلہ شو مچرل شو پاکستان سپریم کورٹ کے پاکستان سپریم کورٹ کے فائز عیسا دا فیصلہ اپرا یو خبر داو کا چکاش دا علماؤں کا قرآن ویلے میں ندارا ایف آئی آر بھی نکٹ کا اولو اس پر جسٹس فائز عیسا ماں علماؤں تا قرآن کے سو پی ہے چہی رہی دا دفر دیسی جی چلے نظر دا ماں تا قرآن کے اور 295 ایٹ 298 ددین تحر دا تحریر دے چھے کم سڑے تحریر شدہ قرآن شہدی پاکستان کے اگی تا پر سزا ہوں گی لگی مختلف سزاگاری انتا ذکر کری شوی دی وہ فائز کی سزا کا روک رو چھے ایک 20 پترمہ نیوائی چھے ہر مذہب تا دا پاکستان آئی کہ حق حاصل دی چھے غادت سر عام پرچار کی قبل مذہب چھاوانے سے جس میں پبندی نشتا ہوں گو توائیو کچھلے قدیانی زندہ کافر کوئی زندیق کوئی ملحد کوئی زند اقلیت کشماری مسلمان لے بند نے اس کی ملی بیاو تا اجازت شتا خوزی سورا پوئی قدیانی زندہ مسلمان بڑی اگر تا قرآن چاپ کوئی قرآن نشر کوئی تبلیغ کوئی خانکہ عبادت خانہ جوڑا جمعہ جوڑا عبادت تا پرازے جوڑا تا پاکستان آئی 1974 کی نگریشی جدا ہر قسمہ میں پدیبہ کی پابندی بھی اور دیسی من کیوں خبر تا پتا ہوں گا چنان تاسو سو وزینان نمخ دے چکر اسے کو لجمتون ہوئے انشان ہوگا کنو دریش پی دریو وزین گول باجی گڑی دری گڑی گڑی سارا سیدی کیم زکر کرتا ہوئے غز مخم الگری تو غلطی تا غلطا بائن چھو پل بھی ہوگا پڑھے بھی ہوگی چاہ ایرا نکم چکر مدا پر سارا کڑی چھو شادت پسی گرز انگل اورو خبرو پروا نکم دا سی خبر دا اسمبلی نا علماء پتی کہو یو مقصود دا ہم دے کہ اسمبلی کی دا کردینان و خلاف سوک آواز اچھے پر نہیں اور کاش زمین کاش زمان تا نوجوان اور زمان مسلمان کو مدی خبری پوئے ہوئے 22 کروڑ عبدی کے مون 172 علماء اسمبلی تا رشو پر ایفائی جوالے اور تم عبدی تا مئی اولاس کو مجلت ٹکر رکھا سے جی انشاءاللہ سے مجلت تا زمان مانا مچے جوالے مولا نرمولا کرے سے بے مفصل خبری دیلی در فسنا سا خوئے پیغام مرتبہ ہم چیف آف ہم چیف جسٹس فائز عیسیٰ کے فیصلے کو جھوٹی کی نوک پہ رکھتے ہیں رکھتے یا نہیں رکھتے دس فیصلہ سے تصدیق کے برسوں دس فیصلہ سے شہد رس تصدیق کے برسوں رس رس استنجا کر دس فیصلہ سے وہاں پر نسبت ہے اس ایلے پشتہ زمستان پاکستان چیف سٹاپ اور چیف انشاءاللہ میڈیا سے تک سلام پیام دکتر قرآن علماء بیدہ
سے میدان پر انشاءاللہ.